إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم معزز خواتین و حضرات حمد و صلاۃ کے بعد خلیفہ ثانی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں ایک شخص کا مقدمہ پیش ہوا آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بھی ہیں قاضی بھی ہیں جس شخص کا مقدمہ پیش ہوا ان کے سامنے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے واقف نہیں تھے محکمے میں اس مجلس میں پوچھتے ہیں کہ تم میں سے کوئی ہے جو اس شخص کو جانتا ہو ایک شخص کھڑا ہوا وہ کہتا ہے کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں عمر الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے جرح فرمائی اس شخص سے پوچھا تین سوال کیے تم کہہ رہے ہو کہ اس شخص کو تم جانتے ہو تو پہلی بات مجھے یہ بتاؤ حل انت جا رہا ہوں کیا تم اس کے پڑوسی رہے ہو کبھی زندگی میں وہ شخص کہتا ہے لا یا امیر المومنین میں اس شخص کا کبھی پڑوسی نہیں تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس شخص سے دوسرا سوال فرماتے پوچھتے ہیں هل صاحبته في السفر کیا تم اس شخص کے ساتھ کبھی سفر کیے ہو وہ شخص سوچنے پہ لگتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ لا یا امیر المومنین سوچ کے بتاتا ہے کہ میں نے تو کبھی اس کے ساتھ سفر نہیں کیا کہتا ہے کہ میں نے اس کے ساتھ سفر نہیں کیا امیر المومنین لا یا امیر المومنین پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحیثیت قاضی تیسرا سوال فرماتے ہیں پوچھتے ہیں ہل عملتہ بالدینار والدرہم یعرف بہ ورق الرجل کیا اس کے ساتھ تم نے کبھی مالی لین دین کا معاملہ کیا ہے کبھی خرچ دیا ہے یا کوئی تجارت کی ہے کوئی لینے دینے کا معاملہ کیا ہے جس سے انسان کا تقویٰ ظاہر ہوتا ہے وہ شخص تیسرے سوال پر بھی کہتا ہے کہ لا یا امیر المومنین اے امیر المومنین میں اس کے ساتھ کبھی کوئی لین دین کا معاملہ میں نے نہیں کیا نہ اس سے کوئی خرچ دیا ہے نہ کوئی تجارت کی ہے مالی کوئی لین دین کا معاملہ اس شخص کے ساتھ میں نے کبھی نہیں کیا روایت تو میں آتا ہے فصاحہ بھی عمر وہ شخص جس کا مقدمہ چل رہا تھا اس شخص کی گواہی دینے کے لیے کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں یہ بہت اچھا آدمی ہے اس گواہ
وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جرح کر کے تین سوال کیے, تینوں سوالات کے جوابات اس شخص نے کہا کہ نہیں میں اس شخص کے ساتھ ہی معاملات میں نہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر انگریزی میں کہیں تو فصاحبہ عمر, ہی شاؤٹڈ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصہ آ گیا اس شخص پہ اور فرمایا لَعَلَّكَ رَعَيْتَهُ يُصَلِّي وَيَرْكَ وَيَسْجُدْ فِي الْمَسْجِدِ, شاید کہ تم اس شخص کو مسجد میں رکوع کرتے ہوئے, قیام کرتے ہوئے, سجدہ کرتے ہوئے دیکھا ہو, اس لیے تم کہہ رہے ہو کہ یہ شخص اچھا آدمی ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اِذْهَبْ فَإِنَّكَ لَا تَعْرِفُ, تم چلے جاؤ یہاں سے, تم اس شخص کو جانتے نہیں. کسی شخص کا, کسی شخص کا صرف نماز پڑھ لینا اس کے دیندار ہونے کے لیے کافی نہیں. میرے بھائی اور بزرگوں, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ایسا کرائیٹیریا امت محمدیہ کو دیا کہ ہم اس کرائیٹیریا کے ذریعے سے کسی شخص کے بارے میں فیصلہ کر سکتے ہیں. انسان زندگی میں کئی مرتبہ ایسے موڑ پہ پہنچتا ہے کہ اس کو فیصلہ کرنا ہے, کبھی بچی کا رشتے کا معاملہ ہوتا ہے, کبھی کسی کے ساتھ تجارت کرنی ہوتی ہے, کبھی کسی پڑوسی کے گھر میں گھر لینا ہوتا ہے, دنیا بھر کے معاملات ہوتے ہیں. لیکن ہم ظاہر دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں, بعد میں پچھتاتے ہیں. تو ہمارے فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تین کرائٹیریا, سب سے پہلے پڑوسی, ایک پڑوسی جیسے کہتے ہیں آدھا گھر والا ہوتا ہے, وہ جانتا ہے کہ آپ کب آتے ہیں گھر میں, کب جاتے ہیں, پھر آپ کے ہاں کیسے لوگ آتے ہیں اور کیسے لوگ جاتے ہیں, پھر آپ کی صبح شام کیسے گزرتی ہے, پڑوسی آپ کو جانتا ہے, پڑوسی کے گھر والے اس کی خواتین جانتے ہیں کہ پڑوس میں رہنے والا شخص کس خماش کا آدمی ہے, نیک ہے, صالح ہے, اس کی نظریں کیسی ہیں, سب کچھ جانتا ہے. تو پڑوسی کی گواہی بہت ہی اہم ہوتی ہے. اور دوسری بات سفر, انسان اگر کسی ساتھی کے ساتھ سفر کرے, چاہے وہ کار میں ہو, چاہے بس میں ہو, چاہے ٹرین میں ہو, کسی بھی ذریعے سے, پلین میں ہو, آپ اگر کسی کے پڑوس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ چند لمحوں میں پہچان لیتے ہیں کہ وہ شخص کیسا ہے, اس کی حرکتیں کیسی ہیں, اس کی نگاہ کیسی ہے, اس کا آپ کے ساتھ سلوک کیسا ہے, یا اور آس پاس کے لوگ جو اس کے ہیں ان کے ساتھ اس کا معاملہ کیسا ہے. ایک شخص چند لمحوں کے لیے اپنی فطرت سے لڑ کر اپنے آپ کو بنا سوار کے کسی کے شخص کے سامنے پیش کر سکتا ہے, لیکن اس کی اصلیت لمبے عرصے تک چھپ کر نہیں رہ سکتی, باہر آ جاتی ہے, تفصیل میں جانے کا موقع نہیں. سفر میں بھی انسان پہچان میں آتا ہے کہ اس کا دین کیسا ہے, اس کا تقویٰ کیسا ہے, اس کی پرہیزگاری کیسی ہے, اس کے عادات اور اتوار کیسے ہیں, اس کی نگاہ کیسی ہے, اس کی سماعت کیسی ہے, اس کی زبان کیسی ہے, وہ غیبت کرتا ہے کیا ہے, وہ سب کچھ سامنے آ جاتا ہے. تیسری چیز معاملہ, بعض روایتوں میں آتا ہے کہ الدین والمعامل, اگرچہ کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے لیکن معنی کے اعتبار سے یہ بہت بڑی چیز ہے. معاملے کے اندر جیسا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یعرف الرجل, اس کا تقویٰ سامنے آ جاتا ہے کہ کتنا نیک ہے, کتنا متقی ہے. کسی سے آپ نے قرض لیا, مثلا معاملی لین دین ہو گیا, پہلی بات تو یہ ہے کہ قرض لیں تو آپ کو لکھنا چاہیے. بعض روایتوں میں آتا ہے کہ جو شخص قرض دیتا ہے یا لیتا ہے اس کے بعد وہ لکھا ہی پڑھائی نہیں کرتا ہے تو اس کی دعا قبول نہیں, صحیح حدیث. قرض اگر لیں اور دے, معاملہ کرے تجارت کا کوئی, تو آپ لکھا پڑھی کریں. قرآن مجید میں سب سے بڑی آیت اگر کوئی ہے تو یہ لینے دینے والے معاملے کے اندر دین کی آیت, پورا ایک صفحہ ایک آیت, سب سے بڑی آیت قرآن کہ اگر تم قرض لو اور دو فقط ہو تو لکھ لیا, کیوں اس سے جھگڑا نہیں ہوتا ہے,
چیز ثابت ہو جاتی ہے، چیز پختہ ہو جاتی ہے، اور پھر آپ کسی سے معاملہ کرتے ہیں، ایک وعدہ اور معاہدہ کرتے ہیں کہ پانچ مہینے میں، چار مہینے میں ہم جو ہے آپ کا قرض لوٹا دیں گے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ پانچ مہینے گزر جاتے ہیں کہ وہ نماز بھی کو نہیں آتا، شخص نظر نہیں آتا، غائب ہو جاتا ہے. ارے بھائی، یہ معاہدہ ہے، عہد ہے، اس سے تمہارے دین کی پہچان ہوتی ہے. تمہارا نماز پڑھ لینا تمہارے دین کے لیے کافی نہیں ہے. اگر تمہیں مشکل ہے تو جس سے تم نے قرض لیا ہے، جس کے ساتھ تم نے معاہدہ کیا ہے، اس کے سامنے اپنی صورتحال سچی پیش کرو اور اس سے مہلت مانگو. یہ درست معاملہ ہے. جیسا کہ حدیث میں بتایا گیا کہ اگر قرض دینے والا، اگر قرض لینے والے کی پریشانی کو دیکھ کر اس کو مہلت دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اجر عظیم سے نوازتا ہے. تو میرے بھائی اور بزرگو، اس واقعے کو پیش کرنے کا مطلب یہ ہے اور مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا سورہ بقرہ کے اندر، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة، اے ایمان والو دین کے اندر مکمل داخل ہو جاؤ. آج دنیا کے اندر 2.25 ارب مسلمان ہیں، 7-7.5 ارب لوگوں میں سے، آبادی میں سے 2.25 ارب مسلمان ہیں، 1.5 سے 2.25 ارب مسلمان. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کو دیکھ لیجیے، چند گنے چنے لوگ تھے، لیکن ان کی زندگیوں سے انقلاب برپا ہوا. آج اتنی کثرت سے مسلمان ہونے کے باوجود ان کی حیثیت کیڑے مکوڑوں کی طرح، ان کو کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے، ان سے بیٹھ کر گفتگو کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جبکہ ہمارا دین سچا ہے، ہمارا رب سچا ہے، ہمارا نبی سچا ہے، اور جو کتاب نازل کی گئی وہ کتاب سچی ہے. اپنے کیا غیر بھی اس کا اقرار کرتے ہیں، اس کے باوجود ہمارا اثر بالکل نہیں ہے. اس کا بنیادی سبب یہی ہے کہ ہم نے مسجدیں بنا لی، مدرسے بنا لیے، اور ہم نے ظاہری اسلام کے ڈھانچے کو اختیار کر لیا، اور حقیقی اسلام سے بہت دور. یہی سبب ہے. اسی لیے قرآن مجید کے اندر ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لے کے آؤ. حالانکہ یہ بظاہر عجیب لگتا ہے کہ ایمان لانے والوں سے اللہ تعالیٰ کیوں یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ ایمان لاؤ. اس کا مطلب یہی ہے اس آیت کے تشریح میں، ادخلوا فی السلم کافة، یعنی پوری طرح اسلام میں داخل ہو جاؤ. اگر ایک شخص کسی غیر مسلم سوسائٹی یا مسلمانوں کے سوسائٹی میں رہتا ہے تو جس گلی میں رہتا ہے اس گلی کے اندر روشنی آ جانی چاہیے. اڑوس پڑوس کے سارے لوگ، کوئی جھگڑا کرتا ہے، ایک بحیثیت مسلمان، عملی مسلمان، تو جھگڑے کو روکنے کو، اس کو ختم کرنے کی پوری دانش مندی کے ساتھ وہ کوشش کرتا ہے. پڑوس میں اگر کوئی بھوکا اور پیاسا ہے تو آدھی روٹی خود کھا کے آدھی روٹی پڑوسی کو دیتا ہے. کسی کے ساتھ معاملہ کرتا ہے تو ایسا معاملہ کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی یہ جو شخص ہے عبداللہ عبد الرحمان، یہ بڑا نیک آدمی ہے، اس کے ساتھ آپ جو مرضی کر لو، یہ کبھی دھوکہ نہیں دیتا ہے، وہ سچ بولتا ہے. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نبوت کا اعلان فرمایا، اتنا بڑا واقعہ، اچانک ایک شخص کمیونٹی میں رہتا ہے، اس کمیونٹی میں رہ کر اچانک کہتا ہے کہ مجھ پر وحی نازل ہوئی ہے اور نبوت کا اعلان کرتا ہے، تو اس کو تسلیم کرنا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، بڑا امتحان ہے. جب آپ کی پہلی وحی کے بعد گھر پہنچے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مشہور واقعہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کو جب دیکھا کہ پریشان ہے تو اللہ کے نبی نے سارا ماجرا بتلایا، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے، لیکن پوائنٹ نوٹ کرنے والا یہ ہے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زندگی گزاری تھی، آپ کی صبح شام دیکھی تھی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملینئر بلینئر خاتون تھی اس وقت کی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں ایک پاورفل خاتون ہوں کہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے، یہ نہیں کہا انہوں نے. انہوں نے فرمایا، کلا واللہ لا یخزیک اللہ، انک لتصل رحمہ وتحمل الکرب وتخرج الضیف وتعین علی
نوائب الدہر وتصدق الحدیث. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی آپ کے اخلاق اور آپ کی صفات کو بیان کر کے آپ کو تسلی دیا کہ آپ سچ بولتے ہیں, آپ مہمان نواز ہیں, دوسروں کے بوجھوں کو اٹھاتے ہیں, دوسروں کی پریشانیاں دور کرنے کے لیے صبح شام لگے رہتے ہیں. ایسی صفت والے شخص کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اور جن لوگوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا ان میں سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صرف آپ کے کردار کو دیکھ کے یہ شخص زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا, نبوت کا اعلان یہ غلطی نہیں کر سکتا ہے, نبوت کے اعلان بھی یہ سچا ہے. میرے بھائی بزرگوں, بے شمار ایسے واقعات ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خول سے زیادہ اپنی عملی زندگی سے اسلام کو پھیلایا. کتنے ایسے واقعات ہیں, آپ سے دور جب تھے تو آپ کو قتل کرنے کا پلان بناتے تھے, لیکن جب آپ کی مجلس میں آتے, آپ کے ساتھ تھوڑا وقت گزارتے, ان کی دنیا بدل جاتی. بخاری شریف کا وہ غورث بن الحارث کا واقعہ تو آپ جانتے ہیں, درخت کے نیچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلوار لٹکا کے آرام فرما رہے ہیں. غورث بن الحارث بنو قینقاہ کا شخص آتا ہے اس ارادے سے کہ بہت بڑا اسے انعام ملے گا کہ اللہ کے نبی کو قتل کرنے کے لیے تڑپے, آتا ہے قریب میں, دیکھتا ہے کہ عجیب بڑا اچھا موقع مل گیا, تلوار لٹکی, اللہ کے نبی سوئے, تلوار اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے, تلوار تان کر اللہ کے نبی پہ کھڑا ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی کی آنکھیں کھل جاتی ہیں, پوچھتا ہے میں یمنا کمینی, اللہ کے نبی سے پوچھتا ہے کہ بخاری شریف کا واقعہ پوچھتا ہے اللہ کے نبی سے, آپ کو اس تلوار سے کون بچائے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے اطمینان کے ساتھ جواب دیتے ہیں, اللہ اللہ مجھے بچائے. اس پہ حیبت تاری ہو جاتی, تلوار اس کی گر جاتی, اللہ کے نبی وہ تلوار اپنے ہاتھ میں لے کے فرماتے میں یمنا کمینی, اب بتاؤ میاں تمہیں میری تلوار سے کون بچائے گا؟ تو گھبرا جاتا ہے کہ موت اس کو آتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے فرماتے ہیں چلے گا, میں جاتا ہے اپنے قبیلے. قبیلے والے سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا کام تمام کر کے آ رہا ہے بڑے خوشی سے, تو پوچھتے ہیں کہ ماجرا کیا ہے؟ وہ کہتا ہے, کیا کہتا ہے؟ انا جئتک من عند خیر الناس. امام بیہقی رحمتہ اللہ علیہ نے اس جملے کو نوٹ کیا ہے, وہ شخص جو کہا قتل کرنے کے آیا تھا لیکن لوٹ کر اپنے قبیلے کو بتلاتا ہے, انا جئتک من عند خیر الناس, میں لوگوں میں سب سے جو بہتر ہے اس شخص کے پاس سے آ رہا. چند لمحوں میں اس کی زندگی بدل. کردار تقریر سے ممکن ہے نہ تحریر سے ممکن, تقریر سے ممکن ہے نہ تحریر سے ممکن, وہ کام جو انسان کا کردار کرے. آج مسلمان شکوا شکایت کرتا ہے کہ یہ ظلم ہو رہا ہے, یہ ظلم ہو رہا ہے, وہ ظلم ہو رہا ہے. ارے بھائی, اللہ تعالیٰ نے جتنی طاقت اور قوت آپ کو دی ہے, جو تو آپ کے اختیار میں جو چیزیں ہیں, ان میں تو کم سے کم مسلمان بن کے دکھاؤ. وہاں تو مسلمان بننے کے لیے تیار نہیں ہے. ہر وقت دھوکا, حکومت کو دھوکا, سوشل سروسز میں دھوکا, بینیفٹ میں دھوکا, ادھر دھوکا ادھر دھوکا ادھر دھوکا, پھر نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں, قرآن بھی پڑھ رہے ہیں, داڑھی بھی رکھے ہیں, بظاہر مسلمان لگ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم واجسامكم وانما ينظر الى قلوبكم واعمالكم. مسلم شریف کی حدیث ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری صورتوں کو اور تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا, تمہاری نیتوں اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. اگر ہماری عملی زندگی درست ہو جائے میرے بھائیوں, ایک سڑک میں ایک مسلمان عمل کرنے والا پوری سڑک کے اندر انقلاب لا سکتا ہے, محلے اور گاؤں بدل سکتے ہیں. مثالیں موجود ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر. تو آج کے خطبے کا مختصر پیغام یہ ہے, اس مختصر وقت کے اندر میرے بھائی اور بزرگوں, میری اسلامی ماں اور بہنوں, کہ ہمیں اسلام کے اندر پوری طرح داخل ہونا ہے. یہ سب سے بڑی نصرت ہے دین کی. اللہ تعالیٰ نے قرآن فرمائے ان تنصر اللہ ینصرکم, تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ تم دین پہ مکمل عمل کرنے لگ جاؤ. دیکھو دنیا کا کوئی شخص تمہارا ساتھ دے نہ دے, آسمان سے فرشتے بھیج کر اللہ تمہارا مدد کرے گا. یہ سی واقعی یہ ہو چکی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ زندگی میں, اور آج بھی یہ ہو سکتا ہے.
اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کہنے سنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں عملی مسلمان بنائے، ہماری نیتوں کے اندر اخلاص پیدا فرمائے اور ہمارے اعمال کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اخلاص فرمائے اور اسلام کی سچی تصویر بن کر ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے عملی زندگی سے اسلام کو پھیلانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم سائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله۔ بزرگوں، میرے نوجوانوں، میرے اسلامی ماؤں اور بہنوں، جمعہ بن اسلام کو کون نہیں جانتا ہے؟ بخاری مسلم شریف کا واقعہ ہے، یمامہ کا سردار ہے، بڑا ظلم کیا، کئی مسلمانوں کو قتل کیا، 5 ہجری کا واقعہ ہے، بخاری مسلم شریف میں واقعہ درج ہے۔ ایک موقع ایسا آتا ہے کہ صحابہ کرام اس کو پکڑ لیتے ہیں، لے کے آتے ہیں مسجد نبوی، اللہ کے نبی اس کو دیکھتے ہیں، یہ تو سردار ہے، یمامہ کا سردار ہے، یمامہ ہے۔ صحابہ سے حکم دیتے ہیں کہ اس کو مسجد نبوی کے ایک ستون سے باندھ۔ مختصر یہ ہے میرے بھائیو، تفصیل میں جانے کا وقت نہیں ہے، کہ سمامہ سے پوچھتے ہیں کہ یا سمامہ ماذا عندک، بتاؤ تم ہمارے قبضے میں آ گئے ہو، تمہیں باندھ کر رکھا گیا ہے مسجد میں، بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ سمامہ بن اسال کہتا ہے کہ ان تقتل تقتل زادمی، اے اللہ کے نبی اگر آپ مجھے قتل کرو گے تو یہ بدلہ ہوگا، وَإِن تُنِم تُنِم عَلَى شَاكِرٍ، اگر آپ مجھ پہ احسان کر کے چھوڑ دیں گے تو آپ کا احسان مند رہوں گا۔ تیسری بات کہتا ہے کہ وَإِن كُنْتَ تُرِيدَ الْمَالَ فَسَلْ تُؤْتَ مِنْهُ مَا شِئْتَ، اگر آپ کو مال چاہیے تو آپ بولی لگائیے، کتنا مال چاہیے وہ مال آپ کو فراہم کر دیا جائے گا، مال لے کے مجھے چھوڑ دیں۔ اللہ کے مسلسل مسکرا کر مسجد سے چلے جاتے ہیں، صحابہ کرام کو حکم دیتے ہیں اس کا خیال رکھنا، کیونکہ ایک بڑے قبیلے کا ایک بڑا آدمی ہے، اس کے ساتھ کوئی ظلم کا معاملہ نہیں کرنا، اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اونٹ کا دودھ پلانا اس کو۔ صحابہ کرام اس کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، 3 دن یہ معاملہ چلتا ہے، تیسرے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو فرماتے ہیں اطلقوا سمامہ، سمامہ کو چھوڑ۔ آج ہوتے تو امام صاحب اگر کسی کو کہتے یا مسجد کے ذمہ دار اگر کسی کو کہتے، بظاہر آپ کو سمجھ میں بات نہیں آتی ہے، حجت کرنے لگتے ہیں، لیکن اسلام یہ کہتا ہے کہ اپنے ذمہ داروں کی بات پہ اطاعت اور فرما برداری کا معاملہ ہے۔ اللہ کے نبی سے انہوں نے کوئی حجت نہیں کی، سمامہ کو چھوڑ، وہ گیا جا کے خرید کے نفرستان میں غسل کر کے واپس آتا ہے، نہا دھو کے اللہ کے مسلسل میں فرماتا ہے کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، اسلام قبول کر لیتا ہے۔ وہ میرے بھائیو 3 دن میں اس کی دنیا بدل گئی، 3 دن پہلے وہ خاطر تھا، ظالم تھا، کئی مسلمانوں کو قتل کیا تھا، 3 دن کے بعد وہ اسلام قبول کر لیتا ہے۔ 3 دن اس نے کیا دیکھا مسجد نبوی کے اندر؟ یہی دیکھا، سیرت دیکھی، کردار دیکھا، ایک ظالم کے ساتھ کی بھی صحابہ کرام اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سلوک کیا ہے وہ دیکھا۔ آج دنیا مسلمانوں کو سمجھتی ہے کہ یہ دہشت گرد ہے، یہ ظالم ہے، یہ جابر ہے، یہ ظلم کرنے والے ہیں، جبکہ صورت حال حقیقت یہ ہے کہ اس کا الٹ معاملہ ہے۔ تو میرے بھائی اور بزرگوں، ہمیں اپنی عملی زندگی کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللهم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، وصلی علی جميع الانبیاء والمرسلین وعلى الملائکة المقربین وعلى الخلفاء الراشدین وعلى الصحابة كلهم اجمعین وعلى من تبعهم بإحسان الى يوم الدین رضوان الله تعالی علیہم اجمعین۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، اغزل من قتل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله، اوصيكم وإياكم بتقوى الله، رحمني ورحمكم الله،
Allah.